नाज़रीन आदाब, 22 जुलाई 2022 मुताबिक 22 ज़िलहिज्जा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुस्से रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाया अहम खबरों के खास हिस्से। मोहतरमा द्रौपदी मुर्मू मुल्क की 15वीं सदर होंगी। वो इस ओहदे तक पहुंचने वाली कबाइल समाज की पहली लीडर हैं। मुर्मू ने सदारती इंतखाब में अपोजिशन के मुश्तरका उम्मीदवार यशवंत सिन्हा को भारी फर्क से शिकस्त दी है। वोटों की गिनती के नताइज का बाज़ाब्ता ऐलान होने से पहले ही कौमी जमहूरी इत्तेहाद यानी NDA की उम्मीदवार मोहतरमा मुर्मू ने मुखालिफ उम्मीदवार के खिलाफ ज़बरदस्त बरतरी हासिल कर ली थी और उन्हें मुल्क भर से मुबारकबादें मौसूल होना शुरू हो गई थी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि हिंदुस्तान ने आज मुल्क के मशरक़ी इलाके के एक गाँव में पैदा होने वाली कबायली खातून को 1.3 अरब की आबादी वाली एक वसी जमहूरियत के आला तरीन ओहदे पर मुंतखब करके तारीख रक़म की है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी के सदर जगत प्रकाश नड्डा ने नई दिल्ली में मुर्मू की रिहाइशगाह पर जाकर उन्हें गुलदस्ता पेश किया और मुबारकबाद दी। ज्ञानवापी मस्जिद और काशी विश्वनाथ तनाज़े पर तो सुप्रीम कोर्ट ने आइंदा समाअत अक्टूबर के पहले हफ्ते तक के लिए मुलतवी कर दी है, लेकिन कुछ अर्जियों पर समाअत से इनकार भी कर दिया है। अदालत ने ज्ञानवापी मस्जिद इहाते में मुबैना शिवलिंग की पूजा करने से मुताल्लिक दाखिल अर्जी या उसकी कार्बन डेटिंग का मुतालबा करने वाली अर्जी को ये कहते हुए मुस्तरद कर दिया कि इस ताल्लुक से जो भी कहना है वो वाराणसी के जिला जज अदालत में कहें। वहीं मथुरा की एक अदालत ने जुमेरात को श्री कृष्ण जन्मभूमि शाही मस्जिद ईदगाह मामले में मुकदमे की समाअत के जवाब पर पहले सुनवाई करने का हुक्म दिया है। सिविल जज सीनियर डिवीजन ज्योति सिंह ने आज अपने फैसले में अगली समाअत के लिए 25 जुलाई की तारीख तय की है। इस मामले में पिछली समाअत के दौरान ड्रामाई मोड़ इस बात पर आ गया था कि पहले यह तय किया जाए कि आया ये मुकदमे समाअत के लायक हैं या नहीं, या फिर यह तय कर लिया जाए कि शाही मस्जिद ईदगाह का सर्वे जरूरी है। वकील राजेंद्र महेश्वरी का कहना था कि शाही मस्जिद ईदगाह में मौजूद हिंदू मंदिर के अलामात को तल्फ होने से बचाने के लिए मस्जिद को सर्वे पहले कराना जरूरी है। उन्होंने ये भी दलील दी थी कि वैसे भी इसकी जरूरत को समझते हुए रिवीजन कोर्ट ने यौमिया समाअत का हुक्म दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने 21 जुलाई यानी जुमेरात को दिल्ली हाई कोर्ट का फैसला पलटते हुए उस गैर शादीशुदा लड़की को इसकात हमल की इजाजत दे दी है जो 24 हफ्ते की हामला है। बेंच ने कहा कि खातून की शादी नहीं हुई है और सिर्फ इस वजह से उसे इसकात हमल कराने की इजाजत देने से नहीं रोका जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में गैर शादीशुदा लड़की के इसकात हमल को लेकर कई गाइडलाइंस भी जारी किए हैं। अदालत ने दिल्ली एम्स के डायरेक्टर को 22 जुलाई तक एक मेडिकल बोर्ड बनाने की हिदायत दी है। अगर मेडिकल बोर्ड अपनी रिपोर्ट में कहेगी कि गैर शादीशुदा लड़की की जिंदगी को इसकात हमल से कोई खतरा नहीं है तो इसकात हमल की इजाजत दी जा सकती है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने 16 जुलाई यानी गुज़िश्ता हफ्ते को जिस बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का इफ्तिताह किया था उसकी सड़क हफ्ते भर में जवाब देने लगी है। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की सड़क धंस गई है और इस पर तकरीबन 2 फीट गहरा गड्ढा बन गया है। इस गड्ढे में बुध के रोज एक कार फंस गई जिससे उसको काफी नुकसान पहुंचा। धंसी हुई सड़क की मरम्मत के लिए JCB मशीन भेजनी पड़ी। खबर सामने आने के बाद हंगामा बर्पा हो गया। इसके बाद आनन फानन में अफसरान ने जांच का हुक्म दे दिया। काबिल जिक्र है कि बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे वजीर आजम नरेंद्र मोदी के देरीना मंसूबों में से एक मंसूबा है जिसका संग बुनियाद उन्होंने 2 साल पहले रखा था। मंसूबे की तकमील के लिए फरवरी 2023 का हदफ रखा गया था, लेकिन कोरोना बहरान के दरमियान उसे 8 महीने पहले ही पूरा कर लिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात को इहानत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक जमीयतुल उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी की अर्जी पर समाअत करते हुए सभी रियासती हुकूमतों को हिदायत जारी की है कि वो अदालत उज़्मा की दी गई गाइडलाइन के मुताबिक अपने इक़दामात से मुतालिक रिपोर्ट 3 हफ्ते के अंदर दाखिल करे। सुप्रीम कोर्ट ने जमीयतुल उलमा हिंद व दीगर अर्जी गुजारों को भी हुक्म दिया है कि वो इहानत रसूल और मुनाफरत अंगेजी के वाक़यात को जाहिर करने वाला एक मजमूई टेबल चार्ट बनाए और 1 हफ्ते में रियासती हुक्काम को फराहम करें जो इसके जवाब में ये बताएंगे कि इन वाक़यात के सिलसिले में क्या कार्रवाई की गई है। इसके बाद 1 हफ्ते के अंदर जवाबुल जवाब दाखिल किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने अगली समाअत के लिए 6 हफ्तों के बाद का वक्त मुकर्रर किया है। कांग्रेस सदर सोनिया गांधी से आज ED यानी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की पूछताछ खत्म हो गई है। आज सोनिया गांधी से ED अफसरान ने 2 घंटे से भी कम पूछताछ की और फिर उन्हें लंच ब्रेक दे दिया। शुरू में ऐसी खबरें सामने आई थी कि उन्हें दोबारा पूछताछ के लिए बुलाया जा सकता है, लेकिन ED अफसरान ने कहा कि उनसे आज की पूछताछ पूरी हो गई है। सोनिया गांधी के हेल्थ इश्यूज देखते हुए उनसे आज कुछ ही देर पूछताछ की गई।
آج سونیا گاندھی اپنی بیٹی پرینکا گاندھی واڈرا کے ساتھ ایڈی دفتر پہنچی تھی۔ کانگریس نے کہا کہ پارٹی صدر سونیا گاندھی نے انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ سے پوچھ گچھ ختم کرنے کی درخواست نہیں کی، لیکن ایڈی نے انہیں گھر جانے کی اجازت دی اور اگلے ہفتے انہیں بلایا ہے۔ حفرہ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام ہفتہ ولایت کے حوالے سے 7 روزہ امام باڑہ سید تقی صاحب عرف جنت مآب اکبری گیٹ میں محفل مقاصدہ کا سلسلہ جاری ہے۔ آج کی محفل کو مولانا آصف علی غدیری نے خطاب کیا۔ مولانا آصف نے کہا کہ ولایت علی ایک اہم پیغام ہے اور اس کو عوام تک پہنچانا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ محفل کا آغاز مولانا نفیس اختر کی تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ ابتدائی محفل میں شورا کرام میں مولانا ڈاکٹر معصوم رضا، مولانا رہبر عسکری جناب وقار سلطان پوری کے علاوہ دیگر حضرات نے قصائد بارگاہ مولا میں پیش کیے، جبکہ نظامت کے فرائض مولانا تصویر حسین کانپوری نے انجام دیے۔ سٹی مونٹسری اسکول راجین نگر کے طلبہ نے آج ایک بہت بڑا مارچ نکالا اور پانی کے تحفظ کے لیے عوام کو بہت ہی بھرپور طریقے سے ترغیب دی اور پانی کی اہمیت کو تفصیل سے بیان کیا۔ طلبہ کے اس مارچ کی قیادت پرنسپل نے کی۔ عوام نے CMS طلبہ کی اس مہم کو سراہا اور طلبہ کی بہت حوصلہ افزائی کی۔ اس زبردست مارچ میں CMS کے طلبہ نے نعرے لگاتے ہوئے اور ہاتھوں میں بینر، پوسٹر وغیرہ اٹھائے ہوئے راجین نگر علاقے میں گھومتے ہوئے پانی کے تحفظ کے بارے میں عوام کو آگاہ کیا اور پینے کے پانی کی محدود دستیابی، پانی کی آلودگی اور ضیاع جیسے مختلف مسائل پر بیدار کیا۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے آج لوک بھون میں ہندوستان یونیلیور لمیٹڈ کے نئے تعمیر شدہ یونٹ کا افتتاح کیا۔ ہمیرپور ضلع کے سومیر پور میں ڈرائی ڈٹرجنٹ پاؤڈر پلانٹ اور تقسیم مرکز کا لوک بھون میں ورچوئل میڈیم کے ذریعے عوام کو معنون کیا۔ ہندوستان یونیلیور لمیٹڈ کے CEO اور MD سنجیو مہتا سمیت نئے شروع ہونے والے یونٹ کے ملازمین اس پروگرام میں عملی طور پر شامل تھے۔ بندیل کھنڈ کے ہمیرپور ضلع کے سمیر پور علاقے میں پلانٹ لگانے کے لیے بندیل کھنڈ کے لوگوں کو مبارکباد دیتے ہوئے انہوں نے کمپنی کے تعاون کی تعریف کی۔ سماجوادی پارٹی کے سربراہ اکھلیش یادو نے جمعرات کو جاری بیان میں کہا ہے کہ BJP حکومت میں وزیر افسر مل کر عوام کو لوٹ رہے ہیں۔ سرکاری محکمے میں تبادلوں اور تقرریوں میں بڑے پیمانے پر لوٹ مچی ہے۔ محکمہ PWD، محکمہ صحت اور جل شکتی ڈپارٹمنٹ سمیت دیگر محکموں میں بھی تبادلوں کا کاروبار BJP میں ایک بڑی صنعت کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ جانچ کی آنچ بڑے بڑے لوگوں تک پہنچنے پر BJP حکومت لیپا پوتی میں مصروف ہے۔ خود BJP حکومت کے ایک وزیر نے تبادلوں میں وصولی اور بدعنوانی کے نام پر استعفے کی پیشکش کی ہے۔ اقوام متحدہ کی حالیہ رپورٹ میں خبردار کیا گیا ہے کہ بین الاقوامی دہشت گرد گروپس القاعدہ اور داعش طالبان کے زیر اقتدار افغانستان میں قدم جما رہے ہیں اور بیرونی دنیا کے لیے ممکنہ خطرے کے طور پر بن سکتے ہیں۔ ڈان اخبار میں شائع رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی 1526 اور 2253 قرارداد کے تحت قائم کردہ تجزیاتی معاونت اور پابندیوں کی نگرانی کرنے والی ٹیم کی 30ویں رپورٹ میں القاعدہ، داعش اور افغانستان سمیت پورے خطے میں دیگر دہشت گرد گروپوں کی سرگرمیوں کا جائزہ لیا گیا۔ رپورٹ میں یہ نتیجہ اخذ کیا گیا کہ القاعدہ اور داعش کا خطرہ تنازعات سے متاثرہ علاقوں اور پڑوسی ممالک میں زیادہ ہے، تاہم یہ دونوں دہشت گرد گروہ تنازعات سے محفوظ علاقوں میں بھی حملہ آور ہونے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ بلوچستان میں 1 جون سے شروع ہونے والے مانسون کی بارشوں نے تباہی مچا دی، جس میں کم از کم 90 افراد ہلاک ہوئے اور تقریباً 4000 گھروں کو نقصان پہنچا ہے۔ صوبائی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے بتایا کہ بارشوں کے سیکنڈ اسپیل نے خطے میں برسات کا 30 سال پرانا ریکارڈ توڑ دیا۔ PDMA کے مطابق ہلاکتوں کے ساتھ ساتھ مختلف حادثات میں 63 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ علاوہ ازیں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کوئٹہ اور جعفر آباد میں بارش سے ہونے والے حادثات کے نتیجے میں 2 مرد اور 1 بچے کی جان جا چکی ہے۔ تجربہ کار سیاستداں رانیل وکرما سنگھے نے اپنے تاریخ کے بدترین معاشی بحران کے دوران شری لنکا کے نئے صدر کے طور پر حلف اٹھا لیا ہے۔ غیر ملکی خبر رسائی ادارے رائٹرز کی خبر کے مطابق رانیل وکرما سنگھے نے پارلیمنٹ میں ووٹ حاصل کرنے کے 1 روز بعد جزیرہ نما ملکی قوم پر زور دیا کہ وہ دہائیوں کی بدترین معاشی بحران سے نکلنے کے لیے اتحاد و یکجہتی کا مظاہرہ کریں۔ مکہ مکرمہ میں غیر مسلموں کے داخلے پر پابندی کے باوجود اسرائیلی صحافی نے مقدس شہر میں داخل ہو کر ٹیلی ویژن رپورٹ بنانے پر شدید تنقید کے بعد معافی مانگ لی ہے۔ شائع خبر رسائی ادارے رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق اس عمل کو اسرائیل کے علاقائی تعاون کے مسلمان وزیر عیساوی فریج نے خلیجی ممالک کے ساتھ تعلقات کے لیے نقصان دہ اور احمقانہ عمل قرار دیا ہے۔ اسرائیل کے چینل 13 نیوز نے پیر کو اپنے صحافی گلتماری کی سعودی عرب سے 10 منٹ کی ایک رپورٹ نشر کی، جس میں وہ
مقدس مقامات کی جانب گاڑی میں سفر کرتے نظر آئے۔ ویڈیو رپورٹ میں دیکھا جا سکتا ہے کہ گلتماری کے ہمراہ ایک مقامی گائیڈ بھی موجود ہے جس کا چہرہ چھپایا گیا تاکہ شناخت نہ کی جا سکے۔ اسرائیلی وزیر عیساوی فریج نے سرکاری نشریاتی ادارے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ مجھے افسوس ہے لیکن ایسا کام کرنا اور اس پر فخر کرنا ایک احمقانہ عمل تھا۔ اٹلی کے وزیر اعظم ماریو دراگھی نے اتحادیوں کی جانب سے اعتماد کا ووٹ مسترد کرنے کے بعد ملک میں جاری سیاسی بحران اور مالیاتی منڈیوں میں ہونے والے نقصان پر استعفی صدر سرجیو ماتریلا کو بھجوا دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق صدر ماتریلا کے دفتر سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ریاست کے سربراہ نے وزیر اعظم کا استعفی منظور کر لیا ہے جبکہ ان کو نگران کی حیثیت سے عہدے پر رہنے کو کہا گیا ہے۔ اٹلی کا حکومتی اتحاد بدھ کو اس وقت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوا جب اطالوی وزیر اعظم کے 3 اہم اتحادیوں نے اعتماد کا ووٹ مسترد کر دیا تھا جس کے ذریعے وزیر اعظم نے تقسیم ختم کرنے اور اپنے متنازع اتحاد کی تجدید کی کوشش کی تھی۔ اودھ نامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com پر